Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu, nasta'inuhu, nasta'ghfiruhu, nu'minu bihi, wa natawakkalu alaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahadihillahu fala mudhillalah, wa man yudhlilhu fala hadiyalah. Wa nashhadu an la ilaha illallah, wahdahu la syarikalah. ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون قال الله تعالى في شأن حبيبه إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على سيدنا نبينا وشفيعنا ومولانا محمد مبارك وسلم. ساری تعریفات اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہیں اور درود و سلام سرور کائنات حضرت سیدنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد مبارک وسلم. ناظرین اکرام, نشا ٹی وی کی جانب سے آپ حضرات روزانہ عظمت رمضان کے عنوان سے یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ عظمت رمضان کے عنوان سے یہ رمضان کا خصوصی پروگرام آپ حضرات رمضان کا پورا مہینہ سحر و افطار میں انشاءاللہ تعالی ضرور دیکھیں گے. اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ رمضان کے جو فضائل ہے, رمضان کی جو عظمتیں ہیں, ان سے ہم واقف ہو کر اس مہینے میں اپنے آپ کو بارگاہ رب العزت سے رجوع رکھیں. ناظرین کرام, آپ جانتے ہیں کہ رمضان کا پہلا عشرہ ہمارے سروں پر سایہ کیا ہوا ہے. اس عشرے کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمتوں کا عشرہ فرمایا. ناظرین اکرام, رحمتوں کے نازل کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ وہ جو انقباس بندے کی فکر میں عمل میں ہوتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی وجہ سے دور ہو جاتا ہے. تو بندہ حصول رحمت کے بعد اللہ تعالیٰ کی مغفرت کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. تو رمضان کا دوسرا عشرہ ایسا ہے کہ جس میں اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندوں کی مغفرت فرماتے ہیں. اب جب مغفرت گناہوں کی ہو گئی, بندہ کامیاب ہو گیا, اب کچھ ایسی ویسی بات رہ گئی جس کی وجہ سے بندہ آخرت کے عذاب میں گرفتار ہے, تو رمضان کا ایسا عشرہ, آخری عشرہ ایسا ہے کہ جس میں اللہ تبارک تعالیٰ بندے کو دوزخ کی آگ سے نجات عطا فرماتے ہیں. تو ناظرین اکرام, یہ ایک تدریجی عمل ہے بندہ مومن کے لیے کہ پہلے رحمت, پھر مغفرت, پھر کوئی ایسی ویسی بات رہ گئی جس کی وجہ سے بندہ آخرت کے عذاب میں مبتلا ہے, تو اللہ تبارک تعالی اس کو آخری عشرے میں دور فرما دیتے ہیں. تو ناظرین اکرام, یہ اللہ تبارک تعالی کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں رمضان جیسی عظیم نعمت سے سرفراز فرمایا. تو اب ہمارا کام ہے کہ ہم رمضان کی رحمتوں کو حاصل کرنے کے لیے پوری توجہ کے ساتھ, پورے خشوع و خضوع کے ساتھ بارگاہ رب العزت سے رجوع رہیں. ناظرین کرام, دیکھیے رمضان کے فیضان کے کیا کہنے کہ جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو اللہ تبارک تعالی عرش اٹھانے والے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اے فرشتوں, اپنی اپنی عبادتوں کو روک دو اور میرے روزے دار بندوں کی دعاؤں پر آمین کہو. تو ناظرین اکرام, اللہ تبارک تعالی کیسی کرم نوازی ہم پر فرما رہا ہے کہ روزے دار بندوں کی دعاؤں پر فرشتوں کی آمین بھی شامل ہو رہی ہے. تو ہمیں پورے اخلاص کے ساتھ, پوری توجہ کے ساتھ, پورے خشوع و خضوع کے ساتھ رمضان کے ان ایام کو گزارنا ہے. ناظرین اکرام, قرآن شریف کی ایک آیت کریمہ آپ نے شروع میں سماعت فرمائی کہ اللہ تبارک تعالی قرآن حکیم میں ارشاد فرما رہا ہے
کہ یا ایھا الذین آمنو کتب علیکم الصیام، کہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے، کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ جیسے اگلوں پر فرض ہوئے تھے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا ہو جائے۔ تو ناظرین اکرام، اس آیت کریمہ پر غور فرمائیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ پہلے تو فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے۔ ایمان والوں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے رمضان کے روزوں کو فرض فرمایا، اور پھر اسی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ آگے فرما رہا ہے کہ جیسے اگلوں پر فرض کیے گئے تھے۔ تو اس آیت کریمہ سے معلوم ہو رہا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے صرف ہم ہی پر روزوں کو فرض نہیں فرمایا، بلکہ پچھلی امتوں پر بھی روزوں کو فرض کیا گیا تھا۔ اور پھر روزے کا مقصد اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں یہ بیان فرمایا کہ تمہارے اندر تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا ہو جائے۔ تو روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس سے بندے کے اندر تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا ہوتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، روزہ یہ ایک فارسی لفظ ہے، قرآن حکیم میں جو روزے کا نام آیا ہے وہ ہے صوم آیا ہے، صوم کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اور پھر ناظرین اکرام، روزے کی تعریف کیا ہے کہ روزہ طلوع صبح صادق سے غروب آفتاب تک بنیت عبادت، کھانے پینے اور جمع سے رکنے کا نام روزہ ہے۔ اور روزہ اللہ تبارک تعالیٰ نے 2 ہجری میں فرض فرمایا، اور روزے کا لفظ قرآن میں جو آیا ہے وہ صوم آیا ہے۔ اور پھر روزے کے واجب ہونے کے جو شرائط بیان کیے گئے وہ 3 بیان کیے گئے۔ پہلی شرط تو یہ کہ مسلمان ہونا، یعنی کافر پر روزہ واجب نہیں ہے۔ اور پھر عاقل ہونا، یعنی مجنون پر روزہ واجب نہیں ہے۔ اور بالغ ہونا، نابالغ پر روزہ واجب نہیں ہے۔ اور تندرست اور مقیم ہونا، یعنی اگر بیمار ہے روزہ نہیں رکھ سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو چھوٹ دے رکھی ہے کہ جب صحت ہو جائے تو اس کے وہ روزے کی قضا کر لیں۔ اور پھر مقیم، مسافر پر بھی چھوٹ دی گئی کہ اگر وہ سفر کی حالت میں ہے تو روزہ چھوڑ سکتا ہے، اور پھر باقی دنوں میں رمضان کے بعد اس کی قضا اس پر لازم آتی ہے۔ اور نابالغ پر روزہ فرض نہیں ہے، لیکن عادت ہونے کے لیے روزہ اس سے بھی رکھوایا جائے تو یہ بہتر عمل ہے۔ اور پھر ناظرین کرام، روزے کے بھی فرائض ہے، جس طرح نماز میں فرائض ہے، وضو کے فرائض ہے، حج کے فرائض ہے، اسی طرح روزے کے بھی 3 فرائض بیان کیے گئے۔ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کچھ نہ کھایا جائے، پہلا فرض۔ دوسرا فرض یہ ہے کہ صبح صادق سے غروب تک کچھ بھی نہ پیا جائے۔ اور تیسرا فرض یہ ہے کہ صبح صادق سے لے کر غروب تک جمع نہ کیا جائے۔ تو اس طرح روزے کے 3 فرض ہوئے، صبح سے لے کر شام تک نہ کھایا جائے، اور صبح سے لے کر شام تک نہ پیا جائے، اور صبح سے لے کر شام تک جمع سے پرہیز کیا جائے۔ یہ روزے کے فرض ہے۔ اگر اس میں سے ایک بھی فرض پورا نہیں ہوتا تو روزہ اس کا فاسد ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں روزے کے فرائض کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے۔ یہ 3 فرض ہے، ان 3 فرض کو بجا لانا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ صبح سے کھانا پینا نہیں، اور جمع سے باز رہنے کا یا رکنے کا نام ہی روزہ ہے۔ اور پھر روزہ کس پر فرض ہے؟ کہ روزہ توحید اور رسالت کے اقرار کرنے اور تمام ضروریات دین پر ایمان لانے کے بعد، جس طرح ایک بندہ مومن پر روزانہ 5 وقت کی نماز فرض ہے، اسی طرح رمضان شریف کے روزے بھی ہر مسلمان، مرد، عورت، عاقل، بالغ پر فرض ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ نے روزہ کس پر فرض ہے یہ بھی سماعت فرمایا، روزے کے فرائض کیا ہے یہ بھی سماعت فرمایا، روزے کی تعریف کیا ہے یہ بھی سماعت فرمایا، اور روزوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے کب فرض فرمایا یہ بھی سماعت فرمایا۔ تو یہ روزے کی بیسک باتیں ہیں، ابتدائی باتیں ہیں، ہر مسلمان کو اس کو اپنے ذہنوں میں رکھنا چاہیے۔ اور پھر ناظرین کرام، روزہ فرض کیوں کیا گیا ہے؟ دیکھیں، اسلام میں اکثر عمل کسی نہ کسی روح پرور واقعے کی یاد کو تازہ کرتے ہیں۔ اب دیکھیں، صفا اور مروہ کے درمیان حاجی حضرات دوڑتے ہیں، عمرہ کرنے والے دوڑتے ہیں، یہ
یہ بھی ایک ادا ہے اللہ کے نیک بندوں کی. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنے بیوی اور بچے کو جنگل بیابان میں چھوڑ دو, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے ایسے پیغمبر تھے جو اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو ماننا اپنی فرما برداری سمجھتے تھے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو پورا کیا. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کئی آزمائشوں سے گزارا اور ہر آزمائش میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کامیاب ہوئے. تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے ابراہیم تم اپنے بیوی اور بچے کو جنگل بیابان میں چھوڑ دو. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اللہ تعالیٰ کے حکم کو پورا کیا, اور حضرت بیوی حاضرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جنگل بیابان میں چھوڑ دیا. اور جب پانی کی تلاش کے لیے حضرت بی بی حاضرہ رضی اللہ تعالی عنہا صفا اور مروہ کے درمیان دوڑی تھی پانی کی تلاش کے لیے تاکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیاس کو بجھایا جائے, تو یہ حضرت حاضرہ رضی اللہ تعالی عنہا کا دوڑنا اللہ تعالیٰ کو بہت بھا گیا, اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آیا. تو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والے حاجیوں پر واجب کر دیا کہ صفا اور مروہ کے درمیان دوڑا جائے. تو مسلمان جو حج کی عبادت کے لیے جاتا ہے, عمرے کی عبادت کے لیے جاتا ہے, اس کو صفا اور مروہ کے درمیان دوڑنا واجب کر دیا گیا, جس کے بغیر حج مکمل نہیں ہوتا, عمرہ بھی مکمل نہیں ہوتا. یہ اللہ والوں کی ادائیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی حضرت بی بی حاضرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اس ادا کو پسند فرما کر دوڑا رہا ہے امت محمدیہ کو بھی, اور دوڑنا ہے چاہے وہ کالا ہو یا گورا ہو, مشرقی ہو یا مغربی ہو, ہندوستانی ہو یا پاکستانی ہو, اس کو صفا اور مروہ کے درمیان دوڑنا پڑتا ہے, جس کے بغیر حج نامکمل ہوتا ہے. تو یہی ادا اللہ تعالیٰ نے اس عبادت میں شامل فرما لیا. تو اسی طرح ایام رمضان میں کچھ دن ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں گزارے تھے. ان دنوں میں آپ دن میں کھانے سے پرہیز فرمایا کرتے تھے, اور رات کو ذکر الہی میں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا کرتے تھے. تو ان دنوں کی یاد تازہ کرنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے محبوب کی یاد تازہ کرنے کے لیے ہم پر روزوں کو فرض فرمایا. اور پھر قرآن حکیم میں اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو, تم پر روزے فرض کیے گئے جس طرح اگلوں پر فرض کیے گئے تھے. تو اس آیت کریمہ میں ہمیں یہ معلوم ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم ہی پر روزوں کو فرض نہیں فرمایا, بلکہ جو پچھلی امتیں تھیں ان پر بھی اس عبادت کو فرض کیا گیا. اور روزہ ایک مشقت والی عبادت ہے کہ آدمی کو اس میں زحمت اٹھانی پڑتی ہے, صبح سے شام تک اس کو بھوکا پیاسا رہنا پڑتا ہے, پانی اور بھوک کی تکلیف کو برداشت کرنا پڑتا ہے. تو یہ مشقت والی عبادت اللہ تعالیٰ نے صرف ہم ہی پر فرض نہیں فرمائی, بلکہ پچھلی جو امتیں ہیں ان پر بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے اس عبادت کو فرض فرمائی. جیسا کہ مختلف روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام ہر مہینے کی 13, 14 اور 15 کو روزہ رکھا کرتے تھے, اور حضرت نوح علیہ السلام ہمیشہ روزے دار رہا کرتے تھے, اور حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام ایک دن روزہ رہتے تھے اور ایک دن روزہ نہیں رہتے تھے, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک دن روزہ رہتے تھے اور 2 دن روزہ نہیں رہتے تھے. تو معلوم ہوا کہ یہ روزے کی عبادت اللہ تبارک تعالیٰ نے پچھلی امتوں پر بھی فرض فرمائی, لیکن ان کی جو شکل و صورت تھی وہ ہمارے روزوں سے مختلف تھی. تو ہم پر جو روزے فرض کیے گئے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا طریقہ ہم کو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. اور پھر رمضان کے روزے فرض کیے گئے, اور پھر بات یہ پیدا ہوتی ہے کہ بچوں کو روزہ کب رکھوایا جائے. جیسا کہ ابھی آپ نے سماعت فرمایا کہ نابالغ پر روزہ واجب نہیں ہے اور بالغ پر روزہ فرض ہے, لیکن فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ بچے کی عمر جب 10 سال کی ہو جائے اور اس میں روزہ رکھنے کی طاقت پیدا ہو جائے تو اس کو روزہ رکھوایا جائے, اور اگر پوری طاقت رکھنے کے باوجود بھی وہ روزہ نہیں رکھتا تو فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ اس کو مار کر روزہ رکھوائے, اور پھر اگر روزہ رکھ کر توڑ دیتا ہے تو اس پر قضا لازم نہیں آتی. تو ناظرین کرام, معلوم ہوا کہ بچے کو 10 سال کی عمر ہی سے ہم روزے کا پابند بنائیں
ताकि बच्चे को आदत हो जाए। तो नाज़रीन कराम, इंशाअल्लाह ताला एक छोटे से वक्फे का वक्त हो चुका है। इस अज़मत रमज़ान के प्रोग्राम में हम आपकी खिदमत में दोबारा चंद लम्हों में हाजिर होंगे, इस तवक्को के साथ कि आप हजरात हमारे इस प्रोग्राम को ज़रूर देखेंगे।